अपनी अपनी लय में ये गुनगुना दिल का बोलते थे मलक खलक अपनी अपनी लय में ये गुनगुना दिल का बोलते थे। ملک مانے فرشتے فلک آسمان کو بولتے اور گھر نے نغمہ گیت انادل انگلیت کی جماعت انگلیت بلبل کو بولتے ہیں انادل ملک بلبلے نئے شعر کی کچھ نشر ہے کلام رضا اس طرح بنے گا کہ آج عجب بہاروں کا سما ہے خوشیاں مبارک ہوں شادیاں مبارک ہو شادیاں مارے خوش گلستان و چمن تمام باغات کو گلستانوں کو گلزاروں کو یہ آبادیاں یہ رونقیں مبارک ہوں نورانی فرشتے اور خود آسمان بھی سب اپنے انداز اور لہجے میں بلبلوں کی طرح گویا بلبل کی طرح نغمے گنگنا رہے ہیں اور اس صورت میں بھلا فرشتے اور آسمان یہ نغمہ سرائی کیوں نہ کرتے ہیں یہ بھی نغمے گنگنا رہے ہیں فرشتوں کو تو پہلے ہی سے بتا دیا گیا تھا کہ عنقریب ایک مقدس مبارک رات آنے والی ہے جس میں شہنشاہ ارض و سما صلی اللہ علیہ وسلم زمین سے عروج فرما کر بلندی پا کر آسمانوں پر تشریف لے آئیں گے اب جب کہ وہ رات اور وہ لمحات آ پہنچے تو انہیں خوشیوں میں مگن ہو کر بلبلوں کی طرح نغمہ سرائی تو کرنی ہے اور اس آمد کی تہنیت مبارکباد کا تبادلہ تو ہونا ہی تھا۔ صحیح بخاری شریف میں موجود حدیث معراج میں ہے فَيَسْتَبْشِرُ بِهِ أَهْلُ السَّمَاءِ یعنی آسمان والے چاہے کونوں مکہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشخبری چاہے کونوں مکہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کی خوشخبری سنتے تھے آسمان والے اللہ کے پیارے پیارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خوشخبری سنتے تھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد حدیث پاک کے حدیث مبارکہ کے حصے کے تھے جو ابھی میں نے بیان کیا بخاری شریف کے حدیث کا حضرت حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ فتح الباری میں فرماتے گویا آسمان والوں کو پہلے ہی اس بات کا علم دے دیا گیا تھا کہ جلد ہی جانے کائنات شاہ موجودات صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کروائی جائے گی۔ وہ فرشتے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کے منتظر یعنی انتظار میں تھے۔ حوالہ فتح الباری 13 حوالہ فتح الباری جلد 13 پیج نمبر 482 صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد نوری محفل چادر بنی نور کی نور میلا ہوا آج کی رات ہے سر کو
Yeah.